السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. صفحہ دمال کے زیر اہتمام 13 جون تا 19 جون انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین, صفحہ دمال کی جانب سے بی بی شوگر, استھما, تھائرائڈ اور دیگر بیماریوں کا شکار مریضوں کے مفت علاج کے لیے 13 جون تا 19 جون 2020 دکن مشن اسکول ٹپا چبوترا, مدرسہ بحرالعلوم بابا نگر, درگاہ ہاشم آباد, مسجد بلال آسمان گڑھ, صفا ٹیلرنگ سینٹر وٹے پلی, زینب خاتون ٹیلرنگ سینٹر گلکنڈا میں کل 6 مفت میڈیکل کیمپ منعقد کیے گئے, جس میں صفا بدرمان کی جانب سے تحقیق کے بعد انتہائی مستحق افراد کے لیے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل 204 غریب بیماروں کا مفت علاج و معالجہ کیا گیا اور انہیں دوائیں بھی مفت دی گئیں. صفا بدرمان کی جانب سے مختلف مسائل کا شکار غریب اور مستحق افراد کے لیے 43,500 روپے جاری کیے گئے. اس کے علاوہ میڈیکل ایڈ 5 بیماروں میں 42,000 روپے اور 7 معذورین کے لیے 25,000 روپے جاری کیے گئے اور ایک مستحق خاتون کے روزگار کے لیے ٹیلرنگ مشین کا انتظام کیا گیا. صفا بدرمان کی جانب سے عثمانی ہاسپٹل اور چار مینار دواخانے میں لگائے گئے واٹر پلانٹ سے روزانہ ہزاروں بیمار اور تیماردار استفادہ کر رہے ہیں. صفا بدرمان کی جانب سے نمائندہ حافظ عبدالغفار صاحب کی نگرانی میں برما کیمپ بالا پور میں ناشتہ تقسیم کیا گیا. اس کے علاوہ غریب میتوں کے لیے غسل اور کفن سیٹس کا انتظام کیا گیا. صفا بدرمان ہر سال ملک کی 10 ریاستوں کے 600 سے زائد ایسے دیہاتوں میں قربانی کے گوشت کی تقسیم کا انتظام کرتا ہے, جس میں بہت سے دیہات میں غربت کی وجہ سے قربانی کا اہتمام بہت کم ہوتا ہے یا بالکل نہیں ہو پاتا. چنانچہ اس سال بھی صفا بدرمان نے شاخوں کے ذمہ داروں کی نگرانی میں ایسے دیہاتوں کے سروے کا آغاز شروع کر دیا ہے. اس سال جو احباب صفا بدرمان کے تحت مشترکہ قربانی میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ اس نمبر پر ربط کریں 7306600600. فی حصہ 3,000 روپے اور فی جانور 21,000 روپے متعین کیا گیا ہے. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفا بدرمان شاخ عثمان آباد کے تحت 20 معذورین اور بیوگان میں فی کس 500 روپے ماہانہ وظائف تقسیم کیے گئے اور 10 مستحق خاندانوں تک راشن پہنچایا گیا. صفا بدرمان شاخ شاہ آباد کی جانب سے ایک غریب لڑکی کی شادی میں ضروری سامان کا انتظام کیا گیا. صفا بدرمان شاخ کریم نگر کی جانب سے 50 غریب افراد میں فی کس 500 روپے کے ماہانہ وظائف تقسیم کیے گئے. اس کے علاوہ ایک بیمار شخص کو 2,000 روپے طبی امداد دی گئی. ناظرین, صفا بدرمان کی خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 یا 1,000 روپے اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے. اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بدرمان کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے. تعاون کے لیے اس نمبر پر ربط کریں 7306600600. صفا بدرمان کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabadrmal.org ملاحظہ فرمائیے. صفا بدرمان کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور اکابر علماء کرام کے بیانات سے استفادہ کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.